Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Assalamu alaikum dosto, kya hal hai sabke? Umeed karta hu khairiyat se honge. Pichli videos mein maine aapko traffic science ke bare mein bataya tha. Umeed hai aapko samajh aa gayi hogi. To is video mein bhi main aapko kuch aur traffic science ke bare mein bataunga. Please kindly gaur se suniyega aur aage like aur share lazmi kijiyega taaki dusre logon ko bhi اس بارے میں پتہ لگ سکے تو چلتے ہیں آج کی اس ویڈیو کی طرف آج کے اس جو پہلے سائن میں چھری اور ایک کانٹے کو دکھایا گیا ہے جس میں ہمیں یہ بتایا جا رہا ہے کہ آگے کچھ فاصلے پر ہوٹل یا موٹل وغیرہ موجود ہے جہاں پہ آپ کھانا کھا سکتے ہیں ریسٹ کر سکتے ہیں وغیرہ اس سائن بورڈ میں ایک درخت کو دکھایا گیا ہے جس کا مطلب یہ ہے کہ آگے کچھ فاصلے پہ چل کے آپ کو پکنک پوائنٹ وغیرہ دکھائی دے گا جہاں پہ آپ پکنک منا سکتے اس سائن بورڈ میں دو بندوں کو بھاگتے ہوئے دکھایا گیا ہے جس کا مطلب یہ ہے کہ تھوڑا سا آگے جو ہے وہ واکنگ پوائنٹ سٹارٹ ہونے والا ہے جہاں پہ آپ جاگنگ وغیرہ کر سکتے ہیں چہل قدمی کر سکتے ہیں اس بورڈ میں آپ کو ایک ٹیلی فون نظر آ رہا ہے یہ ایسے روڈز پہ لگایا جاتا ہے جہاں پہ سگنل موبائل وغیرہ کے سگنل کام نہیں کر رہے ہوتے لیکن لینڈ لائن نیٹ ورک مثلا پی ٹی سی ایل وغیرہ جو ہیں وہ پراپرلی کام کر رہے ہوتے ہیں یہ زیادہ تر موٹر ویز پہ لگائے جاتے ہیں کیونکہ موٹر ویز پہ کئی ایسی جگہ ہوتی ہیں جہاں پہ موبائلز کے سگنلز نہیں آ رہے ہوتے سائن بورڈ پر ایک ہاتھی کو دکھایا گیا ہے اور ساتھ لکھا گیا ہے کہ زو ہے یہاں پہ آگے ایک چڑیا گھر ہے اس سائن بورڈ میں دکھایا گیا ہے کہ یہ ٹورسٹ یا سیاحوں کے لیے جو ہے وہ انفارمیشن کا بورڈ لگایا گیا ہے یہاں آپ سیاحوں کے جو باہر کے ملکوں سے آتے ہیں یا پھر ایک شہر سے دوسرے شہر سفر کرنے والے مسافروں کو جو ہے وہ انفارمیشن دی جاتی ہے کہ اس علاقے میں کیا چیز مشہور ہے کتنے فاصلے پہ ہے سائن بورڈ میں ہمیں یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہاں فاصلے پر یوز ہاسٹل ہے جہاں پہ کمپیننگ وغیرہ کرنے کے لیے آنے والے جو اسٹوڈنٹس وغیرہ ہیں وہ رک سکتے ہیں اپنے ڈیز کو وہاں پہ سپینڈ کر سکتے ہیں ٹائم سپینڈ کر سکتے ہیں سائن بورڈ کا مطلب یہ ہے کہ تھوڑے فاصلے پر روڈ کے اوپر کام ہو رہا ہے تو بڑی احتیاط سے چلنا پڑتا ہے ایسی جگہ پہ کیونکہ دوسروں کی جان کی بھی حفاظت کرنی ہوتی ہے سائن بورڈ میں ہمیں یہ دکھایا گیا ہے کہ روڈز پہ جو ہے وہ کام سٹارٹ ہے اور جس روڈ پہ آپ جا رہے ہیں وہاں سے آپ کو رائٹ جانب اشارہ کیا جا رہا ہے جانے کو کہ آپ ون وے کے اوپر اس وقت جانے لگے ہیں اس جگہ جانے کے لیے آپ کی جو گاڑی کی میکسیمم سپیڈ ہوتی ہے وہ 30 کلومیٹر پر آور کے حساب سے ہوتی ہے اس سائن بورڈ کا مطلب یہ ہے کہ آپ گاڑی چلاتے وقت روڈ پر ڈیلے کا سامنا ہو سکتا ہے آپ کو انتظار کرنا پڑ سکتا ہے کیونکہ 1 کلومیٹر کے فاصلے پر وہ ہے روڈ کے اوپر کام ہو رہا ہے اس وجہ سے آپ کو ڈیلے کرنا پڑ سکتا ہے روڈ کے یہ ہے کہ روڈ کے اوپر کام ہو رہا ہے آگے آپ کی ٹریفک جو ہے وہ بلاک ہو رہی ہے یا ٹریفک بلاک ہے اس بلاکیج سے بچنے کے لیے آپ کو لیفٹ سائڈ ایرو کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے کہ آپ وہ اس طرف چلے جائیں تاکہ آپ ٹریفک بلاکیج سے بچ سکیں اس سائن بورڈ کا مطلب یہ ہے کہ آپ سلو ہو جائیں ٹریفک کو سلو کر لیں کیونکہ آگے کوئی عارضی کام ہو رہے ہیں یا عارضی کوئی خطرہ ہے روڈ کے اوپر کچھ ٹائم کے لیے کام ہو رہا ہے اس لیے آپ گاڑی کی سپیڈ کو سلو کر لیں روڈ کا مطلب یہ ہے کہ آپ جس روڈ کے اوپر جا رہے ہیں وہاں تین رویا روڈ ہے تین لائنیں اس کی اور اس میں سے ایک لائن پہ ورک ہو رہا ہے اس کے اوپر ریڈ کراس کا نشان دیا گیا ہے ریڈ اسٹاپ کا اور اس میں یہ بھی ہمیں بتایا جا رہا ہے یہ 450 میٹر یا 400 میٹر تک جو گیپ ہوگا یا اس سے پہلے آنے والا روڈ ہوگا وہ خراب ہو رہا ہے ہو گیا ہے اور اس پہ اوپر کام ہو رہا ہے یا پھر
वो रोड यहाँ से आगे ख़त्म हो गया है। इजाज़त दीजिए, लाइक्स और कमेंट्स करना मत भूलिएगा, और काइंडली मेरी वीडियोस को शेयर भी करें ताकि दूसरे लोग भी देखकर इससे इस्तेफादा हासिल कर सकें। अल्लाह हाफ़िज़।